دکھائی دیا پچھلے کئی سالوں سے یاتری اسی طرح دوربین سے ڈیرہ بابا نانک نام کے قصبے سے پاکستان کے کرتارپور گاؤں میں استھت گردوارا دربار صاحب کے درشن کرتے رہے ہیں۔ اب کرتارپور کوریڈور کا منصوبہ بنا ہے جو رسمی طور پر 9 نومبر کو کھلنے والا ہے، جسے لے کر یہاں آنے والے یاتری کافی خوش ہیں۔ مشرقی پنجاب کے اجنالہ قصبے میں رہنے والی گرجیت کور اپنے گاؤں کی مہلاؤں کے ساتھ بھارت پاکستان کی سرحد پر دربار صاحب کی زیارت کے لیے آئی ہے۔ وہ خوش ہے کہ اب یہ کوریڈور کھلنے جا رہا ہے، پر یاتریوں پر لگائی گئی یاترا فیس سے تھوڑا نراش بھی ہے۔ یہ نہیں ہونی چاہیے، غریب ہے، کوئی کسی کو نہیں درشن کرنے کی تانگ ہے، بٹ کسی کو اتنا خرچہ نہیں ہوتا۔ ڈیرہ بابا نانک سے کرتارپور کی دوری تقریباً 4.25 کلومیٹر ہے۔ ڈیرہ بابا نانک کے اسی مارگ سے ہوتے ہوئے شردھالو شری کرتارپور صاحب کے درشنوں کے لیے جائیں گے۔ اچھا تھی کہ اس کو جتنی جلدی بنایا جائے، تو 3 یا 4 مہینے کے اندر ہم لوگوں نے پورا انٹائر کمپلیکس جو ہے اس پوزیشن میں لا دیا ہے کہ ہم آرام سے جتھا اس کو مومنٹ کروا سکتے ہیں۔ اب تک یاتری کرتارپور صاحب کی زیارت کے لیے ویزے کے ساتھ اٹاری باغہ سرحد سے پاکستان جاتے تھے، پر کوریڈور بننے کے بعد انہیں ویزے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ کرتارپور وہی ستھان ہے جہاں پر سکھ بھائی چارے کے گرو نانک دیو جی نے اپنی زندگی کا انتیم سما بتیت کیا تھا، اس لیے اس ستھان کی سکھوں میں بہت مانتا ہے۔ سربجیت سنگھ دھالیوال، ڈیرہ بابا نانک، گرداسپور۔